آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا اور معاف کرنے سے عزت کم نہیں ہوتی، بلکہ معاف کرنے والے یعنی تواضع اور عاجزی کرنے والے کے درجات اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑھا دیتا ہے۔